अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। शुक्र है अल्लाह का, मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह से दुआ है कि आप सारे भी ठीक ठाक हों और मेरी वीडियोस और शॉर्ट्स देखते रहें और हमारी लाइव में आते रहें। ये जो बीबी नज़र आ रही हैं ये है शकीला। और व्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैंने देखा कि शकीला काम से पहले ना मैंने कहा आप नाश्ता अपना बना लो, तो वो रोटी पका रही है और ये लेट आई थी आज ना काम पे। तो फिर मैंने क्या किया, देखा तो बच्चे रेडी हो रहे थे अपने ननाल जाने के लिए मेरा मतलब है अपने पंजाबी च नानके जान वास्ते। मनजोत जी कह रही थी कि नानके ते पेके कया कर। मैं क्या ठीक है। बच्चे अपनी नानों के घर जाने के लिए रेडी हो रहे थे और मुझे भी साथ लेके जा रहे थे। तो अली और हादी और उनकी मम्मा अपनी मम्मा के घर जाने के लिए रेडी थी। उसमें हमने फिर जल्दी जल्दी किया अपने ये मनजोत जी के अल्फाज हैं जी, आप भरा जी जेडे उन्होंने सी वो बैठे सी, उनको करवाया नाश्ता। नाश्ते के बाद मैंने थोड़े झाड़ू वगैरह काट के रखे और हमारे बच्चे रेडी होके नीचे आ चुके हैं। देखें ज़रा टोरा इन्हां दियां, ये जान लगे ने अपनी नानों दे घर ते नानों के घर जाने के लिए। माशाल्लाह माशाल्लाह बच्चों ने और उनकी मम्मा ने सारी तैयारी की हुई है। बच्चों ने अपने ना वॉच पहनी हुई है, अपनी ऐनकां लाइयां ने ते सोने बड़े बन के बार बार मैं कहनी हाँ इन्नी खुशी हुंदी है बच्चों को कि असी नानों के घर जा रहे हैं। अल्लाह पाक नानों को सलामत रखें और सेहत तंदरुस्ती और ज़िंदगी दे। तो इसी तरह खुशियाँ मिलती हैं बच्चों को, जाने की एक जगह बनी होती है कि उधर जाना है, उधर इनकी खाला भी है, उधर भी जाना है और नानों के भी जाना है। बहुत खुश होते हैं। हम तैयारी करके बैठे हुए थे और इनके चाचू ने आना था गाड़ी लेके, जाना टूडी में था बच्चों ने, तो तैयारी करके बैठे हुए और उनका वेट कर रहे थे कि वो आ जाए चाचू फिर चलते हैं। इतनी सख्त धूप निकली हुई थी। ये जो सामने नज़र आ रहा है ये है सामने बाल काटने वाला, दूसरे लफ्ज़ नाई दी दुकान। तो वो मैंने क्लोज़ करके इसलिए दिखाया कि अली हादी का फ्रेंड बना हुआ है वो भाई। यहाँ फिर मैं वापस आ गई। मैंने कहा ये मैं फिर खा लूँ ना थोड़ा सा। मैंने भी कर लिया था तकरीबन नाश्ता, इसलिए कि बच्चों को छोड़ने जाना था ना, तो फिर हमने एक बरसी में भी जाना था। तो मैंने अपना नाश्ता घर से मैं करके निकलती हूँ, खाना पीना पूरा करके। मैंने कहा फिर ही जाते हैं। मैंने आपको बताया ना कहीं भी जाओ घर से खा पी के अपनी रूटीन ना ख़राब करो और खा पी के जाओ। ये मैं आपको बार बार इसलिए भी बता और दिखा रही हूँ कि मैंने लाइव में इसमें जो क्वेश्चन है वो आपसे मैंने करने हैं, इसलिए ध्यान से व्लॉग को देखिएगा। तो ये छोटे छोटे सीन को मिस ना कीजिएगा, ओके। तो यहाँ ये सीन है बस कि हम लोग जाने की तैयारी में हैं कि हम जा रहे हैं। तो फिर आपने पूरे व्लॉग में रहना है हमारे साथ। यहाँ जी गाड़ी आ चुकी थी, तो ये बच्चे अपने चाचू को कह रहे थे बाय बाय टाटा और ख़ुश इतने थे कि कोई आपको नहीं यकीन आएगा कि बच्चों की ऐसे है जैसे ईद हो गई थी कि आज हम जा रहे हैं ना। तो इधर ये वाली जो रोड है ये हमारे घर से बाहर निकलते ही ना मुझे बहुत खूबसूरत रोड लगता है, और मैं अगर बाहर का सीन लेना हो तो मैं इसी रोड का लेती हूँ। ग्रीनी ग्रीनी दोनों साइडों पे दरख्त हैं और बड़ी खूबसूरत सड़क है। तो यहाँ फिर मैंने बाहर का सीन आपको दिखा दिया। उसके बाद फिर मैंने कहा कि चलें अब हम चलते हैं। फिर वो वाला सीन मेरा मिस हो गया जो हम बरसी में गए थे, वहाँ कोई नो वीडियो नो, मैं प्रॉपर वो चीज़ें नहीं ना लेना चाहती थी ना ली थी आंटी के घर की, इसलिए कि मुझे ये व्लॉग बनाना था कि थोड़ा आपको अपडेट करना था कि हम गए अली और हादी की नानों के घर। तो यहाँ जनाब अली के नखरे बहुत ज़्यादा हैं। अली अगली सीट पे होता है, पहले हादी होता था, अब अली चैन नहीं करता कि मैं आगे बैठूंगा। तो फिर 1 2 और पता नहीं क्या क्या सुना दिया इसने मुझे। तो हादी दी ऐनक है, उसको हम मजाक कर रहे थे। तो बस ये दोनों बच्चे इन्हीं खुशियों में जा रहे थे कि हमने जाके नानों को मिलना है। आमना भी खुश थी और मैं इससे ज़्यादा खुश कि मेरी वो बहन है
ان کی نانوں تو پھر مجھے بھی خوشی کہ میں بھی ان سے ملوں گی، اور آپ کو پتہ ہے اپنوں کو مل کے ہی بہت زیادہ خوشی ہو جاتی ہے، اور یہی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آباد رکھے بہن بھائیوں کے رشتے یا ہمارے جتنے رشتے ہیں، کہ ہم اسی طرح زندگی گزرتی ہے نا تو وقت کا پتہ نہیں چلتا، ملنا چاہیے، آنا جانا چاہیے ایک دوسرے کو۔ اور دوسری بات کہ بچے بہت خوش ہوتے ہیں ہمارے آپس میں جب کزن ملتے ہیں، بڑوں کو ملتے ہیں، تو یہ چیزیں زندگی میں رہیں تو زندگی ہے، اگر نہیں ہے تو پھر زیادتی کس کے ساتھ ہے؟ آپ کی اولاد کے ساتھ۔ تو یہاں پھر یہ بچے اپنے ٹیڈی بیئر بھی ساتھ ہی لے کے جا رہے تھے، اپنا اپنا بچہ اٹھایا ہوا تھا، ہم نے ان کو اٹھایا ہوا ہے، انہوں نے اپنے بچے اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ بھی لائیو میں کویسچن ہونے ہیں، ولاگ کو پورا دیکھیے گا۔ اچھا، یہاں گپ شپ کرتے ہنستے ہنساتے ہم ماشاءاللہ ساری فیملی جا رہے تھے، تو جا کے تو پھر آگے بڑھتے ہیں، تو باجی کے گھر ان کو چھوڑنا ہے۔ اس کے بعد اب جب ایڈٹ کر رہی ہوں تو ایک دن ہی گھر میں رہے ہیں، اس سے اگلے دن کی سٹوری پھر اگلے ولاگ میں بتاؤں گی کہ اس ٹائم میں کہاں سے کر رہی تھی نا ایڈٹ۔ یہ باجی کا گھر آ گیا، ٹھیک ہے۔ ادھر میں آئی نا اس گھر سے واپس برسی سے ان کو چھوڑ کے، دونوں بھائی ایسے بیٹھے ہوئے تھے جیسے انہوں نے پیپر امتحان دینا تھا، تو دونوں بیٹھ کے دیتے، ادھر ماں بیٹی بھی آپس میں باتیں کرنے میں مصروف تھیں، باجی اور آمنہ۔ میں ان کو دیکھ رہی تھی، میں بھی آ کے ادھر بیڈ پہ بیٹھ کی، پھر ہم نے بہت سی باتیں کی، مل کے باتیں کی ہیں۔ اس کے بعد بہت اچھا لگا اپنی باتیں شیئر، دونوں بچے سکون سے وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ اب یہ سین تھا کہ وہاں شام تک رات تک انہوں نے رہ لیا تھا، پھر ان کی خالہ رہتی ہیں آگے، عائشہ جو آتی ہیں نایا خرم میرے ساتھ لائیو میں، تو پھر بچوں نے ادھر بھی جانا تھا، اس لیے کہ یہ فرائیڈے کی بات ہے، سیٹرڈے سنڈے چھٹی تھی۔ تو یہاں پھر ہم نے تھوڑا بہت کھایا پیا، تو یہ میکرونیز بنائی ہوئی تھی باجی کی بہو نے، بہت ٹیسٹی، تو میکرونی پھر میں نے تھوڑی سی کھائی، اس کے بعد بریانی تھی، تو پھر چائے پی، اور اسی طرح باتیں کرتے کرتے یہ ٹائم گزرا۔ تو اس کے بعد پھر ان کو تو چھوڑ کے گھر واپس آ جانا تھا، ہادی کو بھی کھانا کھلا رہی ہیں اس کی مما۔ تو اس کے بعد پھر ہم نے یہ جناب دودھ لے کے پڑ گئے۔ یہ پتہ نہیں، آپ یہ بتائیے گا کومنٹ میں کہ آپ لوگوں کے بچوں کا بھی یہ سین ہے یا ادھر ہی یہ سین ہے کہ موبائل پکڑنا ہے تو کھانا پینا ان کے پیٹ میں جانا ہے، ورنہ انہیں مسئلے مسائل ہوتے ہیں بچوں کو۔ تو میں بعض دفعہ سوچتی ہوں، میں نے کہا کہ بس چھوٹے نہیں بڑے بھی بعض دفعہ دیکھتی ہوں تو وہ بھی موبائل پکڑ کے سامنے رکھ کے ہی کھانا کھاتے ہیں۔ ادھر پھر یہ تھا کہ باجی پھر ریسٹ کرنے لگ گئی تھیں، تو چائے آ گئی، چائے کے ساتھ یہ سویٹس آ گئی، میں نے تو چھیڑا بھی نہیں، دیکھا بھی نہیں، تو میں نے بس چائے پی تھی اور میکرونیز تھوڑی سی کھائی تھی۔ تو اس کے بعد پھر ولاگ پورا آپ نے دیکھنا ہے، بار بار میں کہہ رہی ہوں، آج میں ایکچولی نا اپنے گھر پہ دوبارہ سے اگین اپنے گھر پہ نہیں ہوں، ٹھیک ہے، اور تھوڑا سا مائنڈ ڈسٹرب ادھر ادھر ہوا ہے۔ یہاں پھر باجی سے میں نے اجازت چاہی، میں نے کہا باجی آپ میرے ولاگ میں آئیں تو پھر ہمیں اجازت دیں، اب ہم چلتے ہیں۔ تو باجی بڑی خوش ہو گئی، ملیں گے، میں نے کہا نیکسٹ آ کے انشاءاللہ دوبارہ۔ تو پھر ہم ملے، اور مل کے باجی کی طبیعت کچھ ناساز تھی لیکن پھر بھی الحمدللہ بہتر تھی۔ یہ آمنہ کو مل لیا، پھر ہم وہاں سے نکلے اور رات ہو گئی ہوئی تھی، اس لیے کہ بچوں کو لے کے ابھی ہمیں چھوڑنا تھا ان کی دوسری بھانجی کے گھر، تو ادھر بھانجی کے گھر چھوڑا، اور ادھر بھی ہم بیٹھے، بہت اچھا لگا، بڑا مزہ آیا، لیکن موبائل میرا گاڑی میں رہ گیا، اس لیے اس کی ویڈیو نہیں میں بنا پائی نا۔ تو یہ ہم نے ان کو سوسائٹی میں چھوڑ کے اب ہم اپنے گھر کی طرف واپس آ گئے۔ یہ تھا میرا چھوٹا سا ولاگ ویکینڈ کا کہ بچے گئے نانوں کے گھر، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس کے کومنٹس کرنے ہیں، اور آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے، رات کے ٹائم جو لائیو ہوگا اس میں اس کے کویسچن ہوں گے انشاءاللہ۔ تو وہی میری بات آپ لوگوں کے ساتھ ہے کہ جو کویسچن فرسٹ سیکنڈ تھرڈ میں آئے گا اس کے لیے انعامات ہوں گے بھرپور، نمبر 1 2 3 پہ آنے والے۔ اور آپ کو پتہ ہے میں کاؤنٹ کرتی ہوں کہ جن کے مطلب میں نے سیو رکھے ہوئے ہیں جناب آپ کی فرسٹ سیکنڈ تھرڈ، یہ ایسے ایمی شیمی کی باتیں نہیں ہیں، پرومس کہ ایسا ہے۔ تو آپ نے یہ پھر ولاگ کو پورا دیکھنا ہے، اور نیکسٹ پھر
اگلا ولاگ جو آج میں نے بنایا ہے نیکسٹ پھر بناؤں گی انشاءاللہ. دعاؤں میں یاد رکھنا. آپ کی اپنی رخسانہ جی ولاگ. بائے بائے، اللہ حافظ.